بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، وأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق، وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. سورة آل عمران کی آیت نمبر 106، 107، 108 اور 109 میں پچھلی آیات سے متعلق یہاں پر کچھ مضمون ہے جو کہ مکمل ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ نے پچھلی آیات کے اندر ارشاد فرمایا تھا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا، متفرق مت ہو، تفرقے بازی مت کرو، جڑ گئے رہو. تو جو ان باتوں کو نہیں مانتا اور جو ان باتوں پہ عمل نہیں کرتا ان کے لیے آگے انجام کار کا ذکر ہے، ایک یہ چیز. دوسرا، یہود و نصارہ جو کہ حق بات پہنچنے کے باوجود اپنی پرانی باتوں پہ ڈٹے ہوئے، وہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں یوم تبیض وجوہ، اس دن بعض چہرے سفید ہوں گے اور روشن ہوں گے، وتسود وجوہ اور بعض چہرے کالے ہوں گے، سیاہ ہوں گے. وأما الذين اسودت وجوههم، بس وہ لوگ جن کے چہرے سیاہ اور کالے ہوں گے ان سے کہا جائے گا اکفرتم بعد ایمانکم، اکفرتم بعد ایمانکم، کیا ایمان کے بعد تم کافر ہو گئے؟ اگر ایسا کیا ہے فذوق عذاب، تو عذاب کا مزہ چکھو، بما کنتم تکفرون، یہ بدلہ ہے تمہارے کفر کرنے کا، بسبب تمہارے کفر کرنے کے. اما الذین ابیضت وجوههم، اور وہ لوگ جن کے چہرے سفید ہو گئے، روشن ہو گئے، فی رحمت اللہ، وہ اللہ کی رحمت میں ہو گئے، ان فیہا خالدون، وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. اللہ کی رحمت سے مراد جنت ہے، اللہ کی رحمت سے مراد اللہ کی رضا ہے. تلک آیات اللہ نتلوہا علیک بالحق، یہ وہ آیات ہیں جو ہم آپ کے سامنے حق کے ساتھ تلاوت کرتے ہیں، حق کے ساتھ سناتے ہیں، حق کے ساتھ ذکر کرتے ہیں. وَمَا اللَّهُ يُرِيدُ ظُلْمًا لِلْعَالَمِينَ، اور اللہ تعالیٰ عالمین پر ظلم کرنے والے نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ عالمین پر ظلم نہیں کرنا چاہتے ہیں. کیوں نہیں کرنا چاہتے؟ اس لیے کہ وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، جو کچھ ہے زمین و آسمان میں وہ تو اللہ ہی کا ہے. وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، اور اللہ ہی کی طرف تمام کاموں کا لوٹ کر جانا ہے. یہ آیات کا خلاصہ ہو گیا. ان کے اندر جو بات ہے، جو مسئلہ ہے، وہ سمجھ لیا جائے. یوم طبیعت وجوہ و تسود وجوہ، اس سے طبیعت وجوہ سے مراد ہے سفید چہرے، اور تسود وجوہ سے مراد سیاہ چہرے. سفید چہرے سے مراد یہ ہے کہ جو لوگ ہدایت اور رشد کے راستے پر ہیں. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ رئیس المفسرین ہیں، ان کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے، ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت زیادہ خدمت کی، تو آپ نے فرمایا کہ عبداللہ مانگو، کیا مانگتے ہو؟ تو کہنے لگے یا رسول اللہ، آپ اللہ سے دعا کریں کہ مجھے اللہ علم کی دولت عطا فرمائے. تو آپ نے فرمایا، آپ نے حضرت ابن عباس کے لیے ہاتھ اٹھائے اور اللہ سے دعا کی کہ اے اللہ، عبداللہ بن عباس کو تفسیر کا علم عطا فرمائے. تو عام طور پر مفسرین نے جو تفسیر کو قبول کیا ہے، جو جمہور کے ساتھ تفسیر رہی ہے، اور عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے. اس نے پوچھا کہ اس سے کیا مراد ہے؟ تفسیر ابن کثیر میں لکھا ہے، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یہ صحابی رسول ہیں، اور نہ صرف صحابی رسول ہیں بلکہ ایسا محنتی انسان تھے کہ صحابہ کے دروازوں پہ جا کے بیٹھ جاتے تھے. وہ کبھی صبح نکلتے تھے اور کبھی 10-10 گھنٹے کے بعد نکلتے تھے، اسی دھوپ میں بیٹھے ہوئے، اور جب وہ خود دروازہ نہیں بجاتے تھے،
اس طرح ان کو تکلیف ہوگی, باہر بیٹھے رہتے تھے, بیٹھے رہتے بیٹھے, جب وہ باہر نکلتے تو ابھی میں آپ سے بیٹھا ہوا تھا, مجھے فلاں آیت کے بارے میں میں نے سنا ہے کہ جب یہ نازل ہوئی تھی تو آپ موجود تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ کیسا تھا, آپ نے کہ آپ نے ہنسنا خوشی کا اظہار فرمایا, پریشانی کا اظہار فرمایا, آپ گرم بدلی ہو گئے, جیسے عبس و تولى ان جاءه الاعمى وما يدريك لعله يسر, جیسے جیسے یہ آیت نازل ہو رہی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رنگ تبدیل ہوتا جا رہا تھا, رنگ سرخ ہوتا جا رہا تھا, اور یہاں تک بھی منقول ہے کہ اگر فلاں آیت نازل نہ ہوتی تو پتہ نہیں کیا ہو جاتا, برحال یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیات پوچھتے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کے نازل ہونے کے بعد کیا فرمایا, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس آیت کو کس طریقے سے پڑھا کرتے تھے, تو حالانکہ خود صحابی ہیں لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیگر صحابہ سے رائے لیا کرتے تھے, اس قدر محنت بھی ہے, اس قدر کوشش بھی ہے. برحال تو یہاں پر جب آیت نازل ہوئی تو اس آیت کی تفسیر میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ رئیس المفسرین ہیں, وہ فرماتے ہیں یوم تبیض وجوہ معناہ اہل سنت والجماعہ وتسود وجوہ معناہ اہل البدعۃ والتفرقہ, کہ یوم تبیض وجوہ کے جن کے چہرے سفید ہوں گے اس سے مراد ہے اہل سنت والجماعہ. اہل سنت والجماعت کی میں آپ کے سامنے تشریح کر چکا ہوں کہ اہل سنت والجماعت اس زمانے کے اندر ایک مضبوط عقیدے کا نام ہے جس سے ہم لوگ تعلق رکھتے ہیں, اور یہ اہل سنت والجماعت حنفی ہے اور ہم حنفیہ سے تعلق رکھتے ہیں, شافعی ہے, مالکی ہے اور حنبلی ہے. ایک بات سمجھ لی جائے, کسی کے دل میں یہ بات آتی ہوگی کہ جیسے غیر مقلدین ایک فرقہ بنے ہوئے ہیں, جیسے بریلوی اس طرح کا ایک فرقہ بنے ہوئے ہیں, تو ایسے ہی ہم لوگ بھی ہیں, تو کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ خدا نخواستہ ہم لوگ بھی گمراہی ہیں. بات یہ ہے کہ اس کا ایک تھرمامیٹر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرما دیا ہے, وہ کیا تھرمامیٹر ہے, ما انا علیہ واصحابی, جس راستے پر میں ہوں اور جس راستے پر میرے صحابہ ہیں. تو آپ دیکھ لیں کہ جہاں بھی کہیں فرقہ ہوگا, جہاں بھی کہیں اس قسم کے تفرقے کی بات ہوگی, کہیں نہ کہیں صحابہ سے ٹکرا رہا ہوگا. پر یہ یہاں سے ایک تو یہ مراد ہے کہ اللہ تعالیٰ بچائے کہ تسود وجوہ کے اندر کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارا شمار ہو, اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگنی چاہیے, کبھی بھی مطمئن نہیں ہونا چاہیے. دوسرا یہاں سے یہود مراد ہیں کہ جو ایمان کے بعد دوبارہ کفر کافر ہو گئے, یہ دوسری چیز. اور تیسری چیز یہ ہے کہ ہر زمانے کے اندر کوئی بھی مرتد ہوگا تو اس کا چہرہ سیاہ ہوگا, اس کا چہرہ کالا ہوگا, اور وہ یہ ہے یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ, یہاں پر کچھ چہرے سفید ہوں گے, یہاں پر سفید رنگ بھی مراد ہو سکتا ہے یا چہرے پر روشنی بھی مراد ہو سکتی ہے, تسود وجوہ سے کالا رنگ بھی مراد ہو سکتا ہے اور اندھیرا بھی مراد ہو سکتا ہے. فاما الذین اسودت وجوہم, ان سے کہا جائے گا تم ایمان کے بعد کافر ہو گئے, یہ مراد ہے, تم ایمان کے بعد فذوقوا العذاب, تو آپ عذاب کا مزہ چکھو اپنے کفر کرنے کی وجہ سے. اے اللہ تعالیٰ ہم سب کا خاتمہ بالخیر, خاتمہ بالایمان فرمائے, یہ بہت اہم چیز ہے. خاتمہ ایمان پر نہ ہوا تو ساری عبادتیں اور سارے صدقات اور سارے حج اور ساری تبلیغ اور ساری محنتیں وہ سب ختم ہیں, سب بیکار ہیں. اللہ میرا ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ خاتمہ ایمان پر فرمائیں گے, لیکن اللہ سے مانگنا نہیں چھوڑنا چاہیے, یہ ایسی چیز ہے کہ جس سے کوئی آدمی مستغنی نہیں ہے. اما الذین ابیضت وجوههم ففی رحمۃ اللہ, جن کے چہرے سفید ہوں گے, مراد یہ ہے جو آپ کے سامنے تینوں چیزیں عرض کی, وہ اللہ کی رحمت میں ہوں گے, اللہ ہم سب کو اپنی رحمت میں رکھے. میرے استاد جی حضرت مفتی غلام محمد صاحب دامت برکاتہ, جب بھی کوئی ایسی آیت آتی تھی وہ فرماتے تھے کہ جب بھی اللہ تعالیٰ نیکوکاروں کا ذکر فرمائیں, ان کے اچھے انجام کا ذکر فرمائیں, تو دلی دل میں یہ دعا کر لینی چاہیے, اے اللہ میں اس میں سے بنا دیجیے. فاما الذین ابیضت وجوههم ففی رحمۃ اللہ, جن لوگوں کے چہرے سفید ہوں گے وہ اللہ کی رحمت میں ہوں گے, ہم فیہا خالدون, وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے, اے اللہ ہمیں ان میں سے بنا دیجیے. تلک آیات اللہ نتلوها علیک بالحق,
یہ وہ اللہ تعالیٰ کی آیات ہیں، احکامات ہیں جو ہم آپ کے سامنے حق بات کے ساتھ تلاوت کرتے ہیں. جن لوگوں کے چہرے سیاہ ہوں گے یہ نہیں کہ اللہ نے ان پہ ظلم کیا ہے. واللہ یرید ظلم للعالمین، اللہ تو عالمین پر ظلم نہیں کرنا چاہتا، اللہ تو ظلم نہیں کرنا چاہتا. یہ خود اپنی مرضی سے اپنی رائے پر چلنے کی بنا پر، اپنی مرضی سے اپنے معاملات کو حل کرنے کی بنا پر ایسا ہو جاتا ہے. اور اللہ اس لیے نہیں چاہتے کیونکہ جو کچھ زمین اور آسمان میں ہے، ولی اللہ ما فی السماوات والارض، جو کچھ آسمان اور زمین میں وہ سب اللہ ہی کے ہاتھ ہے. کوئی جان بوجھ کے اپنے بیٹے کا ہاتھ کاٹتا ہے، کوئی جان بوجھ کے اپنے بیٹے کو قتل کرتا ہے، نہیں کرتا ہے. یہ تو اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق اور خلقت پر کیوں ظلم کرے گا. فَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، تمام کے تمام معاملات اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جاتے ہیں. مطلب یہ ہے کہ کسی کا ہاتھ کٹ گیا، کسی کا پاؤں کٹ گیا، کسی کو اولاد ہوگی، کسی کو لڑکا ہوا، کسی کو لڑکی ہوئی، ان دنیا میں اسباب ہمیں نظر آ رہے ہیں کہ فلاں اس وجہ سے مر گیا، فلاں کو اس وجہ سے ہارٹ اٹیک ہو گیا، فلاں کو اس وجہ سے تکلیف ہو گئی. لیکن اصل یہ ہے تمام کے تمام معاملات اللہ کی طرف لوٹ کر جاتے ہیں، یعنی اللہ کے حکم سے ہوتا ہے، باقی دنیاوی چیزیں اسباب ہیں. اللہ مجھے